بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من أولي الأمر. سلام حتى مطلع الفجر. محترم بزرگوں اور پیارے دینی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے بھی آپ کے سامنے قرآن پاک کی سورہ قدر کی تلاوت کی ہے. اس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے کہ میں نے اس قرآن پاک کو شب قدر میں اتارا تھا. آپ کو خبر ہے کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر ہزار مہینوں سے بڑھ کر ہے. اس رات کو فرشتے اور جبرائیل امین کرتے ہیں، اپنے پروردگار کی سے امن خیر کو لے کر کرتے رہتی ہے سلامتی کو الفجر تک. اس مبارک سورے میں شب قدر کی فضیلت بیان کی گئی ہے. یہ رات رمضان مبارک کی آخری دستکوں میں کوئی ایک رات ہے، یعنی 21, 23, 25, 27, 29, 30 کی راتوں میں کوئی ایک رات، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ 27ویں رات. رمضان مبارک کی آخری دس راتوں میں بہت سے لوگ مسجد میں اعتکاف کرتے ہیں، یعنی دیگر مسجد میں رہتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ عبادت، ذکر، دعا، تلاوت میں وقت گزارتے ہیں. ایسے لوگ بڑے خوش قسمت ہیں کہ اس کو آسانی سے یہ رات مل سکتی ہے. اس رات کی عبادت ہزار مہینوں سے بہتر بتائی گئی ہے. یہ اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اسے صرف ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت کا ثواب مل جاتا ہے. پچھلے زمانے کی امتوں کی عمر لمبی ہوتی تھی اور خوب عبادت کرتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کو عمر کم دی گئی، لیکن پچھلے جیسے لوگ جیسے عبادت کا ثواب مل جاتا تھا. شب قدر کون سی رات ہے یہ متعین نہیں کیا گیا، اس کی تلاش میں کئی راتوں کی عبادت کرنے کا موقع مل جاتا ہے. موقع مل جاتا ہے.